اللہ الرحمن الرحیم، میری عزیز بہنوں، بیٹیوں اور بھائیوں، صلہ رحمی کے متعلق آج میں حدیث نمبر 32 سناتا ہوں. اس سے پہلی روایت کے اندر ایک جملہ میں نے بیان کیا، پھر وہ آپ نوٹ کر لیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان لوگوں کے ساتھ مل جل کر رہتا ہے اور ان کی کوئی بات تکلیف دہ ہو تو اس پر صبر کرتا ہے، اور وہ آدمی جو لوگوں سے ملتا جلتا نہیں، علیحدہ رہتا ہے، پہاڑوں پہ چلا جاتا ہے، جوگی بن جاتا ہے، ان کی تکلیفوں پر صبر نہیں کرتا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ پہلا مسلمان سب سے بہتر ہے. حدیث نمبر 32 میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی کامل مومن اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے، یا ارشاد فرمایا کہ اپنے پڑوسی کے لیے، وہ پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں اگر اس حدیث کو سامنے رکھ دیا تو ہماری زندگی کے سارے فساد، جھگڑے، مقدمات ختم ہو جائیں، کہ جو چیز ہم اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہ اپنے بھائی اور پڑوسی کے لیے پسند کریں، کس قدر ہمارے جھگڑے اس سے ختم ہو جاتے ہیں. اور اگلی روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عجیب ارشاد فرمایا کہ تو اپنے بھائی کی مصیبت پر خوش نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ اس پر رحم فرما دے اور تجھے اس میں مبتلا کر دے. پتہ دے دیا کہ کسی کی مصیبت اور تکلیف کو دیکھو تو کوشش کرو کہ اس کی تکلیف اور مصیبت دور ہو جائے، خوشی کا اظہار نہ کرو، ورنہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ اس کو تو غم سے نجات دے دے گا اور تمہیں عذاب میں مبتلا کر دے گا. یا اللہ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرما. www.darsequran.com